towards the CXS. Please use the same instruction card based on the same pockets and finding code. There are 4 emergency exits on board this aircraft, towards the rear and towards the forward. Please ensure that your window shutters are.
جس میں مانا گرامی گلگت ایئرپورٹ پہنچ چکا ہوں. شام کی یہاں درجہ حرارت 110 سیلسیس ہے اور مقامی وقت 7:30 منٹ ہو جاتے ہیں. برائے مہربانی ہیڈ ٹریک نہ کھولیں, فاصلے بیلٹ باندھے رکھیں. جب تک فاصلے بیلٹ باندھنے کے نشانات پہچان آتے جائیں, تمباکو نوشی کا استعمال ممنوع ہے. اترتے وقت اپنا دستی سامان ساتھ لے جائیں. پیچھے کی سہولت تمام مسافروں کے اتر جانے کے بعد میسر ہوگی. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کا سفر ہمارے ساتھ خوشگوار گزرا ہوگا. سب سے پہلی پرچم کے نمبر 4 پاکستان انٹرنیشنل کے انتظام کا شکریہ. اللہ حافظ. Thank you.